نہ ہونے پر اہل علاقہ کا احتجاجی مظاہرہ۔ روہیلا والے کے علاقے عمر پور جنوبی کے 8 مکانوں میں 10 سے زائد ڈاکوؤں نے لوٹ مار کی۔ مزاحمت کرنے پر ڈاکوؤں نے واحد بخش اور اس کی 15 سالہ بیٹی ریحانہ کو تشدد کا نشانہ بنایا۔ عمر بھر کی کمائی لٹ جانے اور تشدد کے نتیجے میں خدا بخش اور اس کی بیٹی ذہنی توازن کھو بیٹھے ہیں۔ اہل علاقہ اور متاثرین نے عمر پور جنوبی میں احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے کہا کہ پولیس نے مقدمہ میں ان کے نقصان کا تخمینہ لکھا ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہاں وقت ہوا